بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ماضی کے اپنے نشان ڈھونڈتا ہوں میں کوئی دستان ڈھونڈتا ہوں صدر منبر معزز اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب بہنوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ سامعین آج کا دن پوری دنیا میں کسی تعارف کا محتاج نہیں اور آپ ہمارے پاکستان کے اچھی طرح سے واقف ہیں لیکن میں آپ کو خیالات کی دنیا میں آج سے 71 سال پہلے کے پاکستان میں لے جانا چاہتا ہوں اور آپ نے ان تمام کیفیات کو محسوس کرنا ہے جو ان لوگوں پہ گزری جنہوں نے پاکستان بنایا جو ہندو بننے پر مجبور ہوئے جنہیں سکھوں کی کرپانیں مارنے پر تلی تھی غلطوں کے اصول کے جذبے نے ان کو اپنے گھر اور گاؤں میں ہی غریب البتنی کا شکار کر دیا تھا ایک ماں اپنے معصوم بچے کو حسرت کی نگاہ سے دیکھتی ہے اور پورے قافلے کی جان بچانے کے لیے اپنے ہاتھوں ہی اس معصوم کا گلا گھونٹنے پر مجبور ہے اور باپ اپنے بڑھاپے کے سہارے کو اپنی آنکھوں کے سامنے زبا ہوتے دیکھ رہا ہے چلتی اور لاشوں سے بری ٹرینوں میں لاشوں کو اس امید سے اٹھایا جا رہا ہے کہ شاید اس کے نیچے میرا لخت جگر چاہتا ہوا مل جائے دوست قدم جاؤسمانی اور اس عالم میں جب پاکستان کا پر نظر آیا تو کیا بکری ہوگی ان کے دلوں پر سچ ہے اور پیغام دیجیے آج کی نوجوان ملت کو پیغام دیجیے روشن کالی کے دنورچیوں کو پیغام دیجیے برکہ داری اور اسلامی شعر کا مذاق اڑانے والوں کو شاید تیرے دل میں اتر جائے میری بات اگست کا مہینہ کوئی اسلامی مہینہ نہیں بلکہ ان لوگوں کا یاد کرنے کا درون ملا ہے جن کے خون سے بربان چڑھنے والے تناور درخت کی جڑ کو انجانے میں ہم کھوکھلا کر رہے ہیں میں جشن منانے والوں کو منع نہیں کروں گا بلکہ ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں جشن آزادی ضروری ہے منانا چاہیے جشن آزادی ضروری ہے منانا چاہیے جوش اور جذبہ ملے بھی دکھانا چاہیے پر گزارش اتنی ہے آپ سے اہل وطن پر گزارش اتنی ہے آپ سے اہل وطن کارنامہ بھی کر کے دکھانا چاہیے